السلام علیکم ناظرین، میں محمد افسر خان حسامی نیوز میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. آئیے دیکھتے ہیں یہ تفصیلات. حاجی حضرات کا قافلہ آیا ہے، بڑی خوشی کی بات ہے. اس سال ہماری تلنگانہ اسٹیٹ سے تلنگانہ، آندھرا، کرناٹک، مہاراشٹر اور تامل ناڈو کے حاجی بھی ہمارے حیدرآباد سے گئے تھے، اور آج پہلا قافلہ واپس آیا ہے. اور ہمیشہ حاجیوں کی خدمت کرنے کے لیے تلنگانہ بننے کے بعد سے ہمارے آنریبل سی ایم صاحب نے خاص طور سے جو حج کو جانے والے حضرات ہوتے ہیں وہ اللہ کے مہمان ہوتے ہیں، ان کو اچھے سے اچھے انتظامات کا سی ایم صاحب نے ہمیں خاص طور سے بلا کر کہا ہے کہ حج کمیٹی، حج کمیٹی چیئرمین صاحب کو، مسیح اللہ صاحب کو، کہ اس مرتبہ حاجیوں کے اور اچھے انتظامات ہونا چاہیے. میں دل کی گہرائیوں سے مسیح اللہ صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، انہوں نے بہت اچھے انتظامات کیا، اور ان کی پوری ٹیم کو اور ہمارے شفیع اللہ صاحب کو بھی مبارکباد دیتا ہوں. ہمارے حج کمیٹی بورڈ کے چیئرمین سلیم صاحب کو بھی آج یہاں انہیں ریسیو کرنے کے لیے آئے. ہر سال جس طرح تلنگانہ بننے کے بعد ہر سال دن بدن بہت اچھے انتظامات کیے جا رہے ہیں، اس سال بھی بہت اچھے انتظامات کیے گئے. اور حاجی حضرات جب واپس آ رہے تھے، کئی لوگوں سے ہم نے پوچھا کیسے رہے آپ کے انتظامات، انہوں نے حج کمیٹی کی طرف سے بہت اچھے انتظامات ہیں. میں خاص طور سے حج کمیٹی چیئرمین صاحب اور ان کی پوری ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں. لوگوں نے کہا، میری جانب سے بھی میں مبارکباد دیتا ہوں. یقیناً حج کو جانے والے لوگ جتنے بھی حاجی ہوتے ہیں وہ خوش نصیب ہوتے ہیں جنہیں اللہ کا بلاوا آتا ہے اور اپنے فرائض ادا کر کے ہم اللہ سے یہی دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کا حج قبول فرمائے. اچھے ارینجمنٹ کیے گئے، خاص طور سے یہاں پہ جو ٹینٹ ڈالا گیا، واٹر پروف ٹینٹ ڈالا گیا، اور پارکنگ کی پوری فیسلٹیز دی گئی، فری پارکنگ فیسلٹیز پرووائڈ کیے گئے. بہت اچھے طریقے سے ان لوگوں کے لیے نمازوں کا جو اہتمام کے لیے ایک باضابطہ الگ سپریٹ جگہ بنائی گئی، اور خاص طور سے پہلی مرتبہ 50 والنٹیئرس آ گئے، کیونکہ یہاں پہ بیلٹ نہیں ہونے کی وجہ سے ان کو تکلیف ہوتی ہے حاجیوں کو سامان لینے کی. اس کے لیے باضابطہ 100-100 لوگوں کے الگ الگ اس کے نمبر کے حساب سے حاجیوں کا لگایا گیا ان کے سامان رکھنے کی. ان لوگوں کو سہولت پہنچانے کے لیے 50 والنٹیئرس آ کر ان کا سامان ان کے حوالے کر رہے ہیں، اور حاجی حضرات بھی بہت مطمئن ہیں اس مرتبہ کے انتظامات کے.